مسئلہ ہے کشمیر، ایف اے ٹی ایف کا اجلاس، صفان سچویشن، پیس ٹاکس، کشمیر کو ہی دیکھ لیں تو 200 دن ہو جائیں گے کل لاک ڈاؤن کو۔ پوری دنیا میں ہم آواز تو اٹھا رہے ہیں لیکن کشمیریوں کو جو سپورٹ ملنی چاہیے مسلم دنیا سے ابھی تک وہ بھی سامنے نہیں آ رہی۔ اس مسئلے کا حل کیا ہے؟ اکیلا پاکستان ٹارچ بیئر ہے یا باقی دنیا کے جو مسلمان ممالک ہیں ان کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ بھی اس آواز کے ساتھ اپنی آواز ملائیں؟